حضور کا دیوانہ ہو چکا ہے۔ اب یہودی سوچ بچار میں پڑ گیا، میرا دین اور ہے، مسلمانوں کے دین نبی کا دین اور ہے، میں کیا کروں؟ بیٹے کو دیکھتا ہے، بیٹے کی جدائی تڑپتاتی ہے، آنسو بہاتی ہے، لیکن بیٹے کی خاطر وہ چلا جاتا ہے۔ میرے مصطفیٰ جان رحمت، حضور نبی رحمت اپنے صحابہ کرام کے جھرمٹ میں تشریف فرما تھے، وہ یہودی آتا ہے، یہودی نے حضور کو دیکھا اور کیا کہتا ہے؟ اے مسلمان کے نبی، میرا بیٹا یہودی ہے لیکن اپنا دل آپ پر نچھار کر چکا ہے، وہ موت کے انتظار میں ہے۔ میرے حضور اور میرے حضور فرماتے ہیں، جنگ احد ہوئی، مدینہ پاک سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر اوت پہاڑ ہے، سہو حضور کا فرمان۔ حاجی صاحب نے کئی حاجی صاحب ہیں جو شہر مدینہ پاک کو دیکھا، اللہ اکبر۔ میرے حضور فرماتے ہیں، خدا کی عزت کی قسم، یہ جبل، یہ پہاڑ، یہ پتھر مجھ سے محبت کرے، ایک انسان حضور کی محبت سے دور، یہ جبل مجھ سے محبت کرتا ہے، یہ پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے، اے لوگو، اے میرے صحابہ، یہ جبل احد پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے، میں احد پہاڑ سے محبت کرتا ہوں۔ احد پہاڑ کے دامن میں وہی مصعب بن عمیر نے جو بھی تیر آتا، جو بھی چھلنی آتی، جو بھی نیزہ آتا، طریق کمایا، حدیث سے پاک ہے اللہ اکبر، وہی صحابی مصعب بن عمیر جو بھی تیر آتا اپنی پشت پر لیتے، اپنے سینے پر لیتے، اور کوئی تیر مصطفیٰ کریم کے سامنے نہ جانے دیتے، اور کہا کرتے، میرا وجدان کہتا ہے، اے تیر، اے نیزہ، میری